बहुत बहुत शुक्रिया सुहेल साहब। शुक्रिया। आप 13 अक्टूबर 2025 को चीफ मिनिस्टर बने खैबर पख्तूनख्वा के। उसके बाद आपने कई दफ़ा कोशिश की कि आपकी मुलाकात हो जाए अडयाला जेल में इमरान खान से, आपकी अभी तक मुलाकात नहीं हो सकी। अब आपने 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च की कॉल दे दी है, तो इसका मकसद क्या है? ये अडयाला जेल की तरफ लॉन्ग मार्च है या डी चौक इस्लामाबाद की तरफ है? शुक्रिया अमीर साहब कि आप आज मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, और अल्लाह करे कि ये चल जाए जो मीडिया पे। देखें जी, 15 अक्टूबर 2025 को जब मैंने हल्फ लिया, उसके बाद जो है अभी तक मुसलसल पूरी दुनिया को मैं दिखा रहा हूँ कि जो लोग ये इल्ज़ाम लगाते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतशारी सियासत करती है, मज़ाहमती सियासत करती है, एहतजाजी सियासत करती है, तो वो पूरी दुनिया को मैं दिखा रहा था कि हम हरगिज़ इस तरफ नहीं जाते। अगर हमारी सुनवाई होती, अगर हमारे साथ दूसरे दर्जे के शहरी का सलूक ना होता, इमरान खान साहब को नाहक कैद किया हुआ है और जो रवैया उनके साथ रवा रखा जा रहा है, उनको सोलिटरी कन्फाइनमेंट में, कैद तन्हाई में रखा गया है, आइसोलेशन में रखा गया है, जो गैर आईनी है, और उनके साथ तमाम ऐसे रवैये रखे जा रहे हैं जो अगवा किए हुए बंदे के साथ होते हैं, कैदी के साथ नहीं होते। मेरी मुलाकातें बंद हैं, उनकी बहनों की मुलाकातें बंद हैं, इमरान खान साहब की बहनों को मिलने नहीं दिया जा रहा, डॉक्टर्स को मिलने नहीं दिया जा रहा, वकला को मिलने नहीं दिया जा रहा, और ये सिर्फ 1 महीने या 15 दिन से नहीं, 7-8 महीनों से मुसलसल। अच्छा, फिर हमारे पास रास्ते कौन से थे? रास्ते ये थे जमहूरी रास्ते कि मैं प्राइम मिनिस्टर से बात करूँ, जब वो कहता है कि मैं पूछ कर बताता हूँ। फिर जो है मैं असम्बली, कौमी असम्बली जाऊँ, वहाँ पर स्पीकर मुझसे मिले ही ना। फिर मेरे पास ये रास्ता है कि मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इजाज़त लूँ। 3 जजेस ने अडयाला जेल के सुपरडेंट को ये हुक्म दिया कि मतलब मेरी मुलाकात हो। अडयाला जेल के सुपरडेंट ने वो हुक्म रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। मतलब जजेस के हुक्म नहीं माने जा रहे पाकिस्तान में। फिर मैंने जो है लेटर्स लिखे इस्लामाबाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को लेटर लिखे कि आप मुझसे मिले तो सही कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, लेकिन कहीं पर सुनवाई नहीं हुई। जब आप एक पार्टी को, एक बड़ी सियासी जमात को मुसलसल दीवार से लगाने की कोशिश करेंगे, तो फिर और तमाम आईनी और कानूनी रास्ते अपनाने के बावजूद भी सुनवाई ना हो, तो फिर रास्ता जो है एहतजाज का ही बचता है। और ये एहतजाज का रास्ता हमारा आइन हमें इजाज़त देता है। हम कोई गैर आइनी काम तो नहीं करें, हम पुरअमन एहतजाज करें ताकि हमारी सुनवाई हो। हमारे मुतालबे कौन से हैं कि इमरान खान साहब के साथ इंसाफ हो, उनके केसेस जो हैं मेरिट पर सुने जाएँ, और मीडिया उसको दिखाएँ ताकि दुनिया को पता चले कि ये केसेस पॉलिटिकल मोटिवेटेड केसेस हैं कि नहीं, उन्होंने जुर्म किया हुआ, पूरी दुनिया को पता लग जाएगा। और दूसरा मुतालबा ये है कि इमरान खान साहब को डॉक्टर्स तक रसाई दी जाए, उनका बेहतरीन हॉस्पिटल में इलाज हो, उनके वकला से, उनके डॉक्टर से, उनके डॉक्टर्स तक तो उनकी रसाई है नहीं है। डॉक्टर्स पर हमें एतमाद ही नहीं है। जिन पर हमें एतमाद है उनको जो है उनके पास फैमिली जिन पर मुतमईन है, क्योंकि ये तो उनका बुनियादी जेल मैनुअल के मुताबिक उनका हक है। अच्छा, अब ये बताएं कि ये जो आपने फैसला किया 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च का, पूरी पार्टी ऑन बोर्ड है इस पे? इसमें तमाम हमारी जितनी भी पॉलिटिकल लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, सूबाई, तो तमाम सूबों की और मरकज़ी, और इसके साथ साथ अलायंस भी, तहरीक इंसाफ पाकिस्तान, हाँ, ये सब ऑन बोर्ड हैं। और ये मुश्तरका जो है हमने 27 सितंबर की डेट। लेकिन अलीमा खान साहबा का जो इस पे रिस्पॉन्स आया है, उससे ये लगता है कि शायद वो मुतमिन नहीं है। उनका ख्याल है कि बहुत देर बाद की डेट दे दी आपने। अलीमा आपा जो हैं वो इमरान खान साहब की बहन है, और हम बार बार ये कहते हैं कि वो जो हैं गैर सियासी हैं, उनका सियासत से कोई लेना देना नहीं है। वो बहन की हैसियत से कहेगी, और उनको हम इंशाल्लाह राज़ी कर देंगे। जब उनको तमाम फैक्ट्स एंड फिगर्स हम बताएंगे तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि वो जो है इस बात पर मुतमईन हो जाएंगी इंशाल्लाह। और कुछ जो आपकी पार्टी के रहनुमा पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं, जो कि इमरान खान साहब की हुकूमत में भी शामिल थे, और उनको तर्जुमान समझा जाता है तहरीक इंसाफ का, ठीक है, वो इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि जी, ये उनके इल्ज़ामात की बात कर रहा हूँ कि जी सुहेल अफरीदी साहब जो हैं, ये तो उन्होंने किसी से पहले मुलाकात की, उसके बाद उन्होंने ये डेट दी है, बहुत देर बाद की डेट दी है, और ऐसा लग रहा है कि वो उनको आप पर एतमाद नहीं है, और आपने किसी के साथ सौदेबाजी करने के बाद ये डेट दी है। ये उनका इल्ज़ाम है। अच्छा, सबसे पहले उनको चाहिए था कि वो मुझसे रब्ता करें, मैं उनको मुतमईन करता। इस तरह के पब्लिक फोरम्स पर इल्ज़ाम लगाना, ये लोगों को गुमराह करने की
کوشش ہیں اور یہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو بندہ عمران خان صاحب کے ساتھ مخلص ہو، جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مخلص ہو، تو وہ اس طرح کے پبلک پلیٹ فارم پر الزامات نہیں لگاتے. بہرحال اس سے نقصان ہی ہوگا. اور جو ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں، پہلے پوچھ لیتے، میں ان کو مطمئن کر لیتا، اگر مطمئن نہ ہوتے پھر بول دیتے. اگر کل کو ان کو پتہ چلے کہ اس طرح کچھ بھی نہیں ہے تو یہ کیا منہ دکھائیں وہ گے؟ جو انہوں نے دعویٰ کیا ہے بڑے اعتماد کے ساتھ کہ 4 اگست کو اتنے بج کے اتنے منٹ سے لے کے اتنے بج کے اتنے منٹ تک سہیل خان افریدی کی محسن نقوی صاحب کے ساتھ اور ایک اور آفیشل کے ساتھ ملاقات ہوئی، تو اس کا وہ ایسی بات کر دی انہوں نے. اچھا، یہ بالکل ویسی فضول الزام لگایا ہے. جو ٹائم اس نے بتایا ہے اس ٹائم سے لے کر 12 بجے سے لے کر 4:30 بجے تک ادھر میں بیٹھا تھا، اور ادھر سامنے جو ہیں پڑھو کے پی جو ہمارا انیشیٹو ہے عمران خان صاحب کی ویژن کے مطابق خیبر پختونخوا میں، کیونکہ جو آؤٹ آف اسکول چلڈرن ہیں ان کو ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اسکولوں میں لائیں. اور دوسرا ٹیلی میڈیسن جو عمران خان صاحب کا ویژن تھا کہ لوگوں کو گھر بیٹھے جو ہیں تمام صحت کی سہولیات ملے، تو ان کی میٹنگز تھی. تو 12 سے لے کر 4:30 بجے تک وہ میٹنگز میں ادھر کے پی ہاؤس 4.5 گھنٹے آپ ادھر ہی تھے؟ ہاں، میں ادھر ہی تھا. اچھا، اور اس دن وہ کہہ رہے پشاور میں آپ کی ملاقات ہوئی؟ نہیں، میں کے پی ہاؤس اسلام آباد میں تھا. اچھا، تو یہاں تو نہیں ہوئی ملاقات؟ یہاں پر پوری دنیا جو انہوں نے دعویٰ کیا ہے وہ غلط ہے، وہ سراسر اور اس کی آپ کے پاس کوئی ویڈیو فوٹیج بھی؟ ہاں، ویڈیو فوٹیجز جو ہیں وہ میں اپنی ٹیم کو بول دوں گا. مجھے تو پتہ نہیں تھا، مجھے تو ابھی آپ کے تھرو پتہ چلا ہے. میں تو ابھی جب آپ کی طرف آ رہا تھا تو مجھے بہت سے لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ تو سہیل افریدی صاحب جو ہیں انہوں نے تو لانگ مارچ کی کال جو ہے وہ دی ہے، کسی سے پوچھ کے دی ہے. میں نے کہا کس نے بتایا آپ کو؟ تو انہوں نے کہا یہ گل صاحب بتا رہے ہیں. نہیں، وہ غلط تھا. ان کو مس انفارمیشن کسی نے دی ہوگی، کیونکہ وہ تو خود یہاں پر ہے نہیں، تو اس وجہ سے کسی نے جھوٹ بولا ہوگا. بہرحال ان کو پتہ لگ جائے گا، جب پتہ لگے گا تو پھر وہ خیر معافی مانگ لیں گے. اچھا ہاں، لیکن نقصان بہت ہوا ہوگا اس سے. اچھا، یہ بتائیں کہ جس جلسے میں آپ نے اعلان کیا 27 ستمبر کا، یعنی کہ پشاور کے جلسے میں، تو اس میں کراؤڈ تو آپ کے سامنے ٹھیک تھا، لیکن سامنے سے نعرے بہت لگ رہے تھے. تو ڈی چوک، تو یہ کیا وجہ ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے جو جلسے کے سٹیج سے خطاب کر رہی ہوتی ہے اور سامنے جو آڈینس ہے اس کے درمیان کو کمیونیکیشن گیپ نظر آتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، کمیونیکیشن گیپ بالکل بھی نہیں ہے. یہ ڈی چوک کے نعرے جو آپ سن رہے تھے، تو یہ جو ادارے ہیں ہمارے جو مطلب پولیٹیکل سپیس نہیں دے رہے پاکستان تحریک انصاف کو، ان کو سوچنا چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی لیڈرشپ نے یہ کتنا بڑا بوجھ خود پر ڈالا تھا، اور جو ہیں کوشش کر رہے تھے کہ افہام اور تفہیم سے مسئلے حل ہوں. کیونکہ جو خیبر پختونخوا کی نہیں، پورے پاکستان کی عوام اور خاص کر نوجوان، اس دفعہ جو نوجوانوں کا جوش، جذبہ اور جنون میں دیکھ رہا ہوں، اور ان کی آنکھوں میں جو چمک میں دیکھ رہا ہوں، آپ یقین مانے کہ 27 ستمبر کو اتنی مخلوق آئے گی جس میں آپ کا نوجوان، پاکستان کا نوجوان ہوگا، یہ کوئی سنبھال نہیں پائے گا، کیونکہ وہ بہت غصہ ہے. ان کی سوئی جو ہے 24 نومبر پر اٹکی ہوئی ہے، ان کی سوئی مرید کے پر اٹکی ہوئی ہے، ان کی سوئی کشمیر پر اٹکی ہوئی ہے. اور یہ تمام ظلم اور جبر جو ہو رہا ہے، اور خاص کر عمران خان صاحب کے ساتھ، ان کی پارٹی کے ساتھ، ان کی بہنوں کے ساتھ، ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے ساتھ، ہمارے اسیران جو کوٹ لکھپت جیل میں ہیں، یاسمین راشد صاحبہ، وہاں پر شہمود قریشی صاحب، میاں محمود رشید صاحب، اعجاز چودھری صاحب، ہماری جو فیمیل ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ، صنم جاوید صاحبہ، فلک جاوید صاحبہ، یہ سارے یہ قوم دیکھ رہی ہیں تو قوم کو غصہ ہے. اگر فرض کریں وہ آپ ان کو پولیٹیکل سپیس نہیں دیں گے، ان کے چار دیواری کی پامالی کریں گے، مائنرز کو، 18 سال سے کم بچوں کو ان پر آپ دہشت گردی کے پرچے کریں گے اور جیلوں میں ڈالیں گے، تو نوجوان کس طرف جائے گا؟ وہ تو سوچے گا نا. اچھا، کس کے لیے؟ ان کے لیے جن کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے. مجھے آپ بتائیں کہ پاکستان کی تاریخ میں 5 بجٹ کس نے پیش کیے؟ کسی وزیر اعظم نے پیش کیے؟ نہیں کیے. شہباز شریف نے پیش کی. اچھا، 2 ٹرمز میں 5 بجٹ کی بات میں کر رہا ہوں. 2 ٹرمز ہو یا 5 بجٹ کسی نے پیش نہیں کیے. اس حکومت نے پیش کیے. کیا ملا؟ 97,300 ارب روپے کے قرضے، جی ڈی پی 3%، 6.1% سے 3%. ہمارا ایگریکلچر گروتھ آپ دیکھیں، انڈسٹریل گروتھ آپ دیکھیں، ایکسپورٹ دیکھیں. آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ تقریباً $35 بلین کا ہے.
ٹریڈ ڈیفیسٹ، مطلب ایکسپورٹ کم ہوتے جا رہے ہیں، بڑی کمپنیاں پاکستان چھوڑ کر جا رہی ہیں، نوجوان پاکستان چھوڑ کر جا رہا ہے. اچھا جو ہمارا برین ڈرین ہو رہا ہے، جو ہمارے پروفیشنلز ہیں وہ پاکستان چھوڑ کر جا رہے ہیں، تو پاکستان کو کس طرف لے کر یہ جا رہے ہیں؟ چلے یہ اگر فرض کرے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ظلم کرتے اور دوسرے کسی بندے کو لاتے اور وہ پاکستان کو ترقی دے رہا ہوتا، ہم کہہ دیتے کہ چلیے یہ ٹھیک ہے ہم غلط ہیں. لیکن ابھی تو یہ غلط ہے نا کہ ایک 6.1% جس کی حکومت میں جی ڈی پی گروتھ کر رہا تھا وہ 3% پر پہنچا ہے. کسان خودکشیاں کر رہے ہیں، مزدور رو رہا ہے، نوجوان پاکستان چھوڑ کر جا رہا ہے، بڑی کمپنیاں پاکستان چھوڑ کر جا رہی ہیں، آپ کی فورن انویسٹمنٹ نہیں آ رہی، تو کہیں پر تو یہ غلط ہے. تو جو سنجیدہ لوگ ہیں، جو مطلب کہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کریں، وہ بیٹھے سوچے، ایک دفعہ تو رات کو سوچے